देखिए जी, आगे शरा पर قوله بالاهتداء مصدر مبني للمفعول أي بأن يهتدى به والجملة صفة لقوله هدى أو يكونان حالين مترادفين أو متداخلين ويحتمل الاستئناف أيضا وقف على هذا قوله نورا مع الجملة التالية. आइए भाई जरा पहले कल वाला मतन फिर देख लें। والصلاه والسلام على من ارسله هدى هو بالاهتداء حقيق ونورا به الاقتداء يليق الرحمه اور سلامتی ہو على من ارسله اس ذات پر جن کو اللہ نے بھیجا هدى اور یہ آگے جملہ کیا ہے اس کی صفت جن کو اللہ نے بھیجا ہدایت دینے کے لیے جن کو اللہ نے بھیجا ہدایت دینے کے لیے یہ دوسرا ترجمہ کیا تھا رحمت اور سلامتی ہو اس ذات پر کہ جن کو اللہ نے بھیجا اس حال میں کہ وہ ہدایت دینے والے ہیں یعنی وہ اللہ ہدایت دینے والے یا یہ مفعول سے حال بنا لو رحمت اور سلامتی ہو اس ذات پر جن کو اللہ نے بھیجا اس حال میں کہ وہ رسول جو ہیں وہ ہدایت دینے والے ہیں اور تیسری بات شارح نے یہ ذکر کی تھی کہ ہدن کو ہادی کے معنی میں لینے کی ضرورت نہیں بلکہ اس کو اگر اپنے ہی معنی میں لیا جائے تو بھی درست ہے اور یہ حمل بطور مبالغہ کے ہوگا کہ رحمت اور سلامتی ہو اعلی من اس ذات پر کہ جن کو اللہ نے بھیجا اس حال میں کہ وہ سراپا ہدایت ہیں وہ سراپا ہدایت ہیں اور آگے کل میں نے بتلایا تھا ہوا بالاہتداء حقیق یہ پورا کیا ہے جملہ اسمیہ اور نکرہ کے بعد اگر فعل آ جائے تو وہ فعل اس کے لیے کیا بنتا ہے صفت اور کیسے صفت بنتا ہے پورا جملہ فعلیہ ہو کر تو پورا جملہ فعلیہ صفت بن رہا ہے نکرہ کی اس سے ایک اور ضابطے کا آپ کو پتا چل گیا کہ جملہ جو ہے وہ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے کس کے نکرہ اسی طرح کبھی کبھار نکرہ کے بعد جملہ اسمیہ آ جاتا ہے اور وہ بھی اس کے لیے صفت بنتا ہے تو یہاں پر بھی یہ پورا جملہ اسمیہ خودن کے لیے کیا بنے گا صفت بنے گا اور اسی طرح نورن کے بعد بہل اقتداء یلیق یہ جملہ اسمیہ آیا اور یہ بھی نورن کے لیے کیا بنے گا صفت بنے گا اور یہ ضابطہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ جملے کو جب بھی کسی چیز سے جوڑنا ہو درمیان میں ربط ضروری ہے اور وہ ربط عموماً کس کے ذریعے دیتے ہیں غائب کی ضمیر جو اس چیز کی طرف لوٹتی ہے جس کے ساتھ اس کو جوڑا جا رہا ہے تو لہذا جب ہدن کے لیے ہوا بالاہتداء حقیق کو آپ صفت بنا رہے ہیں تو پھر کوئی ربط چاہیے تو یہ جو ہوا ضمیر ہے ہوا بالاہتداء حقیق یہ ہوا ضمیر کس کو راجع ہے اس ہدن کو اور یہ اس کے ساتھ ربط دے رہی ہے اسی طرح نورم بہل اقتداء یلیق بہل اقتداء کے اندر بہی کی ہا ضمیر ہے یہ اس نورن کو راجع ہے تو یہ ربط دے رہی ہے بات سمجھ میں آ گئی تو دونوں جملے صفت بن رہے ہیں اور یہ دونوں اپنے موصوف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ربط ہے ضمیریں موصوف کی طرف لوٹ رہی ہیں تو ہدن ایسی ہدایت ہوا بالاہتداء حقیق کہ وہ لائق ہے کہ اس سے ہدایت حاصل کی جائے سمجھ میں آ رہی عبارت یہ بالاہتداء متعلق ہے کس سے حقیق سے تو اس کو اس سے مؤخر کر دو کیونکہ حقیق جس یہ جار مجرور جس سے جڑتا ہے وہ اس کے اندر عامل ہوتا ہے تو لہذا عامل پہلے آتا ہے اور معمول بعد میں تو اس کو مؤخر کر دو ہوا حقیق بالاہتداء ہدن وہ ایسی ہدایت ہوا حقیق بالاہتداء کہ وہ لائق ہے کہ اس سے ہدایت حاصل کی جائے وَنُورًا اور ایسا نور بِهِ الْاِقْتِدَاءُ يَلِيقُ
کہ انہی کی پیروی کرنا یلیق بنا، میں نے یہاں بتایا تھا جار مجرور محذوف بھی نکالیں گے، انہی کی پیروی کرنا یلیق بنا ہمارے مناسب ہے، مناسب ہے. اب یاد رکھیے اہتداء کا معنی ہے ہدایت حاصل کرنا، ہدا یہ توجہ ہے، ہدا یہدی کے معنی ہدایت دینا، ہدا یہدی ہدین فہوا ہادن، ہادی دیکھو ہدایت دینے والا، اور اہتدا باب افتعال میں لے جاؤ تو اس کا معنی ہوتا ہے ہدایت حاصل کرنا. تو ہادی وہ شخص جو دوسروں کو ہدایت دیتا ہے، اور مہتدی وہ شخص جو دوسروں سے ہدایت لیتا ہے، ہدایت کو حاصل کرتا ہے. فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو یہاں پر بالاہتداء آیا کہ وہ ہوا حقیق بالاہتداء، کہ وہ لائق ہے بالاہتداء ہدایت حاصل کرنے کے. ترجمے پہ نظر ہے؟ وہ ہوا حقیق، وہ ذات لائق ہے بالاہتداء، کس چیز کی؟ ہدایت حاصل کرنے کی. اب یہ ہوا ضمیر کس کی طرف راجے؟ یہ تو راجے ہے کس کی طرف؟ ہدن کی طرف. اور ہدن یہ ہادی کے معنی میں، اور یہ ہادی یہ آپ نے پڑھا، یہ حال واقع ہو سکتا ہے کس سے؟ فاعل سے بھی اور مفعول سے بھی. اور فاعل کون؟ بھیجنے والی ذات کس کی؟ اللہ کی. تو پھر یہ اللہ کی صفت بنے گی، ہوا بالاہتداء حقیق. اور اگر اس کو مفعول سے حال بنایا تو پھر یہ صفت کس کی بنے گی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو اب یہ معنی کرنا ہوا حقیق بالاہتداء، وہ اللہ اس لائق ہے کس لائق؟ بالاہتداء، کہ وہ ہدایت حاصل کرے. تو یہ تو کفریہ معنی ہو گیا، معنی یہ ہو گیا کہ اللہ دوسروں سے ہدایت حاصل کرے. اللہ کیا کرے؟ تو اللہ ہدایت حاصل نہیں کرتے، اللہ تو ہدایت دوسروں کو دیتے ہیں، تو اللہ کی ذات تو ہادی ہے، تو لہذا یہ معنی درست نہیں، یہ کیا ہے؟ کفریہ معنی ہو جائے گا. اسی طرح اگر ہوا سے مراد نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، کہ وہ حضور ہوا حقیق بالاہتداء، حضور علیہ السلام کی ذات اس لائق ہے کہ وہ ہدایت حاصل کریں، وہ ہدایت حاصل کریں، تو یقینی بات ہے حضور علیہ السلام تو ہدایت کس سے حاصل کرتے ہیں؟ اللہ تعالی سے. تو یہ معنی تو ٹھیک، لیکن بہرحال بے ادبی والا معنی ہے. کیا ہے؟ بے ادبی والا معنی بنتا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ حضور علیہ السلام کو کیا کرنی چاہیے؟ اللہ سے ہدایت حاصل کرنی چاہیے، حالانکہ اللہ تو حضور کو ہدایت دے چکے ہیں بھائی. اور اب حضور کیا کر رہے ہیں؟ دوسروں کے لیے ہادی ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو برحال حضور علیہ السلام کی طرف بھی اس کی نسبت کی جائے تو یہ بے ادبی ہے بھائی، بے ادبی ہے. تو پھر اس اہتداء کا کیا معنی کریں؟ تو آپ کو شارح بتلائیں گے کہ یہ مصدر مجہول ہے. یہ کیا ہے؟ مصدر مجہول. اچھا پہلے یہ سمجھ لیں، ایک ہوتا ہے مصدر معروف اور ایک ہوتا ہے مصدر مجہول. جیسے ضربن، ضربن مصدر ہے، اگر یہ معروف ہو تو اس کا معنی ہے پٹائی کرنا، اور اگر ضربن، یہی ضربن مصدر مجہول بھی استعمال ہوتا ہے. یاد رکھیے عربی میں ایک ہی مصدر کا وزن مصدر معروف کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور مصدر مجہول. جیسے فعل کے اندر ہے ضربا کا کیا معنی؟ اس نے پٹائی کی، اور ضربا کا معنی اس کی پٹائی کی گئی. یضرب کا معنی یضرب زید، کیا معنی؟ زید، زید پٹائی کرتا ہے. اور یضرب زید کا کیا معنی؟ زید کی پٹائی کی جاتی ہے. تو جیسے فعل معروف اور مجہول ہوتا ہے، اسی طرح مصدر بھی کیا ہے؟ معروف اور مجہول ہوتا ہے. البتہ یہ جو مصدر معروف اور مجہول ہے، عربی میں ان کے لیے الگ لفظ نہیں. فعل میں تو فرق تھا، فعل ہو تو معروف، فعل ہو تو مجہول، یضرب ہو تو معروف، یضرب ہو تو مجہول. تو فعل میں تو معروف اور مجہول میں فرق ہے، لیکن مصدر معروف اور مجہول میں کوئی فرق نہیں. وہی ضرب
جو مصدر معروف کے لیے استعمال ہوتا ہے وہی مصدر کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ مجھول کے لیے بھی وہی استعمال ہوتا ہے. تو ضرب ان کا ایک معنی اگر معروف ہو تو اس کا کیا معنی؟ پٹائی کرنا. اور اگر ضرب یہ مصدر مجھول ہو تو اس کا معنی ہے پٹائی کیے جانا, یہ یوں کہو پٹائی ہونا. دیکھو ایک ہے پٹائی کرنا اور ایک ہے اپنی پٹائی ہونا, تو دونوں میں فرق ہے یا نہیں؟ تو ایک کیا ہے مصدر معروف اور ایک کیا ہے مصدر مجھول. اسی طرح ہے شرب, شرب کا معنی ہے پینا اور اسی شرب کا معنی ہے پیا جانا. اسی شرب کا کیا معنی ہے؟ پیا جانا. جیسے مثلا آپ کہتے ہیں شریب زید مشروبا, زید نے کیا پیا؟ زید نے کوئی مشروب پیا. اور اس کی دوسرا آپ کہتے ہیں شریب مشروب, مشروب پیا گیا, مشروب پیا گیا. دیکھو تو پینا اور پیا جانا اور پینے کی نسبت فاعل کی طرف ہوتی ہے جو اس کام کو کرنے والا ہوتا ہے. زید نے پانی پیا اور پیے جانے کی نسبت مفعول کی طرف ہوتی ہے, پانی پیا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو مصدر معروف کی نسبت کس کی طرف ہوتی ہے؟ فاعل کی طرف. اور مصدر مجھول کی نسبت کس کی طرف ہوتی ہے؟ مفعول کی طرف ہوتی ہے. جیسے مثلا میں کہتا ہوں ضرب زید, یہ کون سا فعل ہے؟ فعل معروف, تو آگے جو ہے زید یہ فاعل آیا. اور اگر میں کہوں ضریب زید تو آگے یہ زید کیا ہے؟ مفعول. پہلا تھا ضرب زید مطلب تھا زید پٹائی کرنے والا ہے, اور دوسرا کیا ہے؟ ضریب زید معلوم ہوا زید کی پٹائی ہوئی ہے. تو دونوں میں فرق ہے, ایک میں ہے پٹائی کرنا ایک میں ہے پٹائی ہونا. تو یاد رکھیے یہ جو فعل معروف ہوتا ہے نا, فعل معروف اس کی نسبت ہوتی ہے فاعل کی طرف. اس کی نسبت فاعل کی طرف. ضرب زید عمرن, توجہ ہے, ضرب زید عمرن, یہ جو زید یہ ہے فاعل اور عمرن یہ کیا ہے؟ مفعول. اب آپ سے کوئی پوچھے یہاں فعل کی نسبت کس کی طرف ہو رہی ہے, آپ فوراً کہیں گے فاعل کی طرف, کیونکہ یہ فعل معروف ہے. اور آگے جو عمرن آیا وہ مفعول ہے, فعل کی اس کی طرف نسبت نہیں ہو رہی, فعل اس پر واقع ہو رہا ہے. فعل اس پر واقع, فعل کی نسبت ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ ذات فعل کو کرنے والی ہے, اور یہ ضرب کرنے والا کون؟ زید ہے. تو یہاں نسبت کس کی طرف؟ فاعل کی طرف. تو فعل معروف کی نسبت ہوتی ہے فاعل کی طرف. یہ یوں کہو فعل معروف جو ہوتا ہے نا وہ مبنی للفاعل ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مبنی کا معنی مبنی یون, کون سا صیغہ ہے جی بتائیے بھائی؟ مبنی یون جی, شاباش. اس میں مفعول کس باب سے؟ کیا جی آپ نے کیا پڑھا ہے؟ مرمی یون, شاباش. دیکھا معلوم ہوا باب اچھے خاصے صرفی بن چکے ہیں بھائی. یہ تو بڑا مشکل صیغہ ہے, عام طلبا کو پتہ ہی نہیں چلتا. تو یہ مبنی یون یہ اس میں مفعول کا صیغہ ہے. رما یرمی رم ین فہو رام ان و رومی یورما رم ین فضا کا مرمی یون, یہ مرمی یون جو ہے اس میں مفعول ہے بھائی. تو مبنی یون بنا یبنی کا معنی ہوتا ہے بنانا, بنانا. اور مبنی یون جس کو بنایا گیا ہو, جس کو بنایا گیا ہو. تو یہ جو فعل معروف ہوتا ہے نا, فعل معروف اس کو کہتے ہیں مبنی یون للفاعل. اس کو بنایا گیا ہے للفاعل, کس کے لیے؟ فاعل کے لیے. یعنی اس کی نسبت کس کی طرف کرنی ہے؟ فاعل کی طرف. اور جو فعل مجھول ہوتا ہے نا اس کے بارے میں کہتے ہیں مبنیون للمفعول, اس کو بنایا گیا ہے کس کے لیے؟ مفعول کے لیے. تو یضرب یہ فعل مبنی للفاعل ہے, اور یضرب یہ فعل کیا ہے؟ مبنی للمفعول ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ مبنی للفاعل کو آسان لفظوں میں آپ کہتے ہیں معروف. یضرب کیا ہے؟ مبنی للفاعل, اسی کو آپ کیا کہتے ہیں؟ فعل معروف ہے.
اور مبنی للمفعول یضربو، یہ مبنی للمفعول ہے، آپ اس کو کیا کہتے ہیں فعل مجھول. تو معروف اور مجھول یہ وہی آپ معنی ادا کر رہے ہیں جو مبنی للفاعل اور مبنی للمفعول کا ہے. فعل معروف ہے تو وہ مبنی للفاعل ہے، یا یوں کہہ لو وہ فعل معروف ہے، یعنی فعل فاعل کی طرف اس کا اسناد ہوگا. اور دوسرا فعل مجھول ہے تو اسی میں کبھی اس کو فعل مجھول کہہ دیتے ہیں اور کبھی کیا کہہ دیتے ہیں کہ یہ فعل مبنی للمفعول ہے، دونوں کا معنی ایک ہی ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو جیسے یہ فعل معروف اور مجھول ہوتا ہے، اسی طرح یہ جو مصدر ہے یہ بھی معروف اور مجھول ہوتا ہے، معروف اور مجھول ہوتا ہے. اچھا، تو فعل معروف کا اسناد کس کی طرف؟ فاعل کی طرف، اور فعل مجھول کا اسناد مفعول کی طرف ہوتا ہے. یعنی یہ ان کے ساتھ قائم ہوتا ہے اور یہ اس کو رفع دیتے ہیں. ضرب زید، یہ ضرب کیا ہے؟ فعل معروف. تو یہ کس کے ساتھ قائم ہے؟ زید کے ساتھ، اسی لیے اس کو رفع دے رہا ہے. اور ضریب عامر، یہ ضریب کس کے ساتھ قائم؟ عامر کے ساتھ، اس لیے یہ کیا کر رہا ہے؟ اس کو رفع دے رہا ہے. صورت سمجھ میں آ؟ عامر ہے مفعول ہی، لیکن فاعل کو حذف کر کے یہ مفعول کو اس کا قائم مقام کر دیا اور فعل کو مجھول بنا دیا. تو یہ اب کیا کر رہا ہے؟ ضریبہ کا اسناد کس کی طرف ہے؟ عامر یعنی مفعول کی طرف ہے، اور یہ اس کو رفع دے رہا ہے، اور اس کو نائب الفاعل کہتے ہیں. تو فعل معروف کس کو رفع دیتا ہے؟ فاعل کو. اور فعل مجھول کس کو رفع دیتا ہے؟ نائب الفاعل کو. اور یہ دراصل مفعول ہی ہے. یہ کیا ہے؟ مفعول ہی ہے کہ اس پر پٹائی واقع ہوئی ہے بھائی. تو اسی طرح مصدر بھی ہوتا ہے، وہ معروف بھی ہوتا ہے اور مجھول بھی، لیکن دونوں کا وزن ایک ہی ہوتا ہے. فعل میں تو فرق ہوتا ہے لیکن مصدر میں فرق نہیں. اسی ضرب کا معنی پٹائی کرنا بھی اور پٹائی ہونا بھی، اسی شرب کا معنی پانی پینا بھی اور پانی کا پیا جانا بھی. اسی طرح اور دیکھ لیں، عقل، حمزہ چھوٹا کاف اور لام، عقل، عقل کا معنی ہے کھانا کھانا. تو عقل کا معنی کھانا کھانا بھی اور عقل کا معنی کھانا کھایا جانا بھی، مجھول والا معنی بھی کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جو مصدر معروف ہوگا اس کو کیا کہیں گے؟ مصدر مبنی للفاعل. اور جو مصدر مجھول ہوگا اس کو کیا کہیں گے؟ مصدر مبنی للمفعول. پھر ایک اور بات یاد رکھیں، یہ جو مصدر ہے نا، مصدر، یہ کبھی اس میں فاعل کے معنی بھی آتا، اس میں فاعل کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور کبھی اس میں مفعول کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. مثلا مثال گزری تھی گزشتہ سبق میں، زید عادل، یہ عادل تو مصدر ہے، تو علماء کیا فرماتے ہیں کہ عادل کس معنی میں ہے؟ عادل کے معنی میں. دیکھا، عادل اس میں فاعل ہے، تو مصدر کس معنی میں ہوا؟ اس میں فاعل کے معنی میں. یا جیسے میں کہتا ہوں زید ضرب، تو کیا کہیں گے؟ اے زید ضارب، تو یہ ضرب کس معنی میں؟ ضارب کے معنی میں. اور یہ تو اس صورت میں اگر زید پٹائی کرنے والا ہے، اور اگر زید اس کی پٹائی ہوئی ہے تو پھر یوں کہیں گے، میں کہتا ہوں زید ضرب، تو اب آپ کیا ترجمہ کریں گے؟ کیسے کہیں گے؟ یہ ضرب کس معنی میں ہے؟ اس میں مفعول کے معنی ملیں گے، زید مضروب، کیونکہ زید نے پٹائی، آپ کو پتا ہے زید نے پٹائی نہیں کی بلکہ اس کی پٹائی ہوئی ہے، تو اب زید ضرب، یہ ضرب کو کس معنی ملیں گے؟ مضروب، کیونکہ مصدر کا حمل ذات پر نہیں ہو سکتا، تو پھر اس کو کس معنی میں لیتے ہیں؟ اس میں فاعل یا اس میں مفعول کے معنی میں لیتے ہیں، اور موقع محل کے مطابق، جہاں اس میں فاعل کی ضرورت ہے صحیح بنتا ہے وہاں اس میں فاعل کے معنی میں لے لیتے ہیں، اور جہاں اس میں مفعول کے معنی میں اس لینا صحیح ہو تو اس کو اس میں مفعول کے معنی میں لے لیتے ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ ایک بات یہ ہوئی کہ مصدر کبھی معروف ہوتا ہے اور کبھی مجھول. معروف کو کیا کہتے ہیں؟ مبنی للفاعل. اور مجھول کو کیا کہتے ہیں؟ مبنی للمفعول. پھر یہی مصدر کبھی اس میں فاعل کے معنی میں بھی آتا ہے اور کبھی اس میں مفعول کے معنی میں بھی آتا ہے. اب یہ بھی یاد رکھو کہ اس میں فاعل کے معنی میں، اس میں وہ والا مصدر آئے گا جو معروف ہوگا،
اس میں فاعل کے معنی میں وہ والا مصدر آئے گا جو معروف ہوگا, اور اس اگر مصدر اس میں مفعول کے معنی میں ہے تو سمجھ جائیں یہ مصدر مجھول ہے. یہ کیا ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں نے کہا زیدن ضربن, یہ ضربن کس معنی میں ہے؟ ضاربن کے معنی میں. تو اس سے آپ کو ایک اور بات کا بھی پتا چل گیا, کیا کہ یہ ضربن کون سا مصدر ہے؟ مصدر معروف ہے. اور اگر میں کہوں زیدن ضربن, یہ ضربن کس معنی میں ہے؟ مضروبن کے معنی میں ہے. تو خود بخود ایک اور بات کا بھی آپ کو پتا چل گیا کہ یہ ضربن کون سا مصدر ہے؟ مصدر مجھول ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی کہ مصدر کبھی فاعل کے معنی میں ہوگا لیکن یہ تب جب مصدر معروف ہو, اور مصدر کبھی اس میں مفعول کے معنی میں ہوگا لیکن یہ اس وقت جب مصدر کیا ہو؟ مجھول ہو. صورت سمجھ میں آ گئی. اب ایک اور بات یاد رکھیں, جب کہیں پر یہ آ جائے مصدر مبنی للفاعل تو پھر طلباء یہ سمجھتے ہیں, اکثر طلباء یہ اس غلطی میں مبتلا ہیں, کہیں پر لکھا ہوا آ جائے مصدر مبنی للفاعل تو وہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مصدر اس میں فاعل کے معنی میں ہے, یعنی ضرب ان کس معنی میں ہے؟ ضارب. حالانکہ اس کلام کا یہ معنی نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ مثلا ایک مصنف اپنی کتاب میں لکھتا ہے زیدن ضربن, اور آگے کہتا ہے الضرب مصدر مبنی للفاعل. طالب علم کیا کہتے ہیں کہ اس کا کیا معنی ہے؟ کہ یہ ضرب کس معنی میں ہے؟ ضاربن کے معنی میں. حالانکہ مصنف یہ نہیں کہہ رہا, وہ صرف اتنا کہہ رہا ہے کہ یہ مصدر معروف ہے. یہ کیا ہے؟ یہ مصدر مبنی للفاعل ہے, یعنی مصدر معروف ہے. پھر مصدر معروف کبھی اس میں فاعل کے معنی میں ہوتا ہے وہ دوسری بات ہے. تو پہلی چیز کیا کہ مصدر کیا ہوگا؟ معروف. اور پھر کبھی وہ کس معنی میں ہوگا؟ اس میں فاعل. اسی طرح کبھی مصدر ہوگا مجھول, یہ ایک چیز, اور پھر کبھی یہ مصدر مجھول کس معنی میں ہوگا؟ اس میں مفعول کے معنی میں ہوگا. تو لہذا مبنی للفاعل کہہ دیا جائے تو اس کا یہ معنی نہیں کہ یہ اس میں فاعل کے معنی میں ہے, اور مبنی للمفعول کہہ دیا جائے تو اس کا یہ معنی نہیں کہ یہ اس میں مفعول کے معنی میں ہے, وہ الگ چیز ہے. مبنی للفاعل جب کہا تو اس کا صرف یہ معنی کہ یہ مصدر کون سا ہے؟ معروف. معروف والا ترجمہ کرنا. اور جب کہہ دیا جائے مصدر مبنی للمفعول تو معنی کیا؟ یہ مصدر مجھول ہے, اس کا کون سا ترجمہ کرنا؟ مجھول ترجمہ کرنا. لہذا ایک کتاب ہے, دیکھیے اب آپ نے مجھے بتانا ہے, یہ کتاب ہے, اس کتاب کے اندر ایک عبارت آئی اور ایک مصدر آیا, ایک مصدر آیا اور آگے لکھا ہوا ہے مبنی للفاعل, تو آپ کیا سمجھے؟ یہ مصدر معروف. کیا یہ اس میں فاعل کے معنی میں ہے؟ یہ بھی اس سے نکلا نہیں, یہ بات اس سے معلوم نہیں. صرف اتنا بتایا گیا کہ یہ کیا ہے؟ مصدر معروف. اور اسی طرح ایک کتاب آئے, ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے مصدر اور آگے لکھا ہوا ہے مصدر مبنی للمفعول, اس سے کیا پتا چلا؟ مجھول ہے. کیا یہ پتا چلا کہ اس میں مفعول کے معنی میں ہے؟ نہیں, یہ پتا نہیں چلا, وہ الگ چیز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. ہاں ایک اور کتاب ہے, اس میں لکھا ہوا ہے مثلا زیدن ضربن, اور ضربن کے آگے لکھا ہے کہ یہ مصدر اس میں فاعل کے معنی میں ہے. توجہ ہے؟ جی. یہ مصدر اس میں فاعل کے معنی میں ہے. کیا کیا سمجھے آپ؟ دو باتیں آپ کو پتا چلی ہیں. آپ دیکھا انہیں صرف یہ کہا اس میں فاعل کے معنی میں, لیکن دو باتوں کا پتا چل گیا. ایک تو یہ کہ کیا ہے؟ معروف. مصدر معروف ہے, کیونکہ وہ کس معنی میں ہوتا ہے؟ اس میں فاعل. تو ایک تو یہ پتا چلا کہ یہ مصدر معروف ہے, اور دوسرا پھر یہ بھی پتا چلا کہ اس میں مصدر معروف کس معنی میں ہے؟ اس میں فاعل کے معنی میں ہے. اسی طرح کتاب میں کبھی لکھا ہوگا مصدر ہوگا اور آگے لکھا ہوگا کہ اس میں مفعول کے معنی میں ہے, تو اس سے بھی آپ کو کتنی باتوں کا پتا چلا؟ دو باتوں کا پتا چلا. ایک تو یہ مصدر مجھول ہے, اور دوسرا یہ پتا چلا کہ یہ مصدر مجھول پھر کس معنی میں ہے؟ جس میں مفعول کے معنی میں ہے. تو لہذا جب مبنی للفاعل کہا جائے تو صرف ایک بات کا پتا چلتا ہے کہ یہ معروف ہے, اور جب مبنی للمفعول کہا جائے تو صرف ایک بات کا پتا چلتا ہے کہ یہ مصدر مجھول ہے.
اور لیکن جب کہا جائے کہ یہ مصدر اس میں فاعل کے معنی میں ہے تو دو باتوں کا پتہ چلتا ہے کہ معروف بھی ہے اور پھر کس معنی میں ہے اس میں فاعل، اور جب کہا جائے مصدر اس میں مفعول کے معنی میں ہے تو پھر وہاں بھی دو باتوں کا پتہ چلتا ہے کہ ایک تو یہ مجھول ہے اور دوسرا کس معنی میں ہے اس میں مفعول کے معنی میں ہے. اور اسی وجہ سے اب گردانوں کا نقطہ بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا. ہمارے بزرگوں کا کوئی بھی عمل بلا سبب نہیں، ہر ایک میں عجیب عجیب نکات ہوتے ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے. جیسے آپ کی صرف صغیر ہے، صرف میں آپ گردان پڑھتے ہیں ضرب یضرب ضربا فہو ضارب وضرب یضرب ضربا فذاک مضروب لم یضرب لم یضرب، آخر تک گردان چلتی ہے. دیکھو یہ صرف صغیر ہے، چھوٹی گردان ہے، اسی لیے ماضی معروف کے کل کبیر میں کتنے سیغے ہیں؟ 14 سیغے، لیکن ان میں سے صرف ایک سیغا لیا ضربا، گردان پوری گردان کی طرف اشارہ کر دیا کہ یہ ضربا کے وزن پر گردان چلتی ہے، باقی سیغے خود سمجھ لو اسے. اسی طرح مضارع معروف جو ہے کس سے شروع ہوتی ہے؟ یضرب، اور کل اس کے صیغے کتنے ہیں؟ 14، لیکن صرف صغیر میں صرف ایک صیغہ یضرب لا کر اس پوری گردان کی طرف اشارہ کر دیا کہ وہ اسی وزن پر چلے گی، باقی صیغے خود نکال لینا، پوری گردان کی طرف اشارہ کر دیا. آگے ضربن کیا آیا؟ مصدر، بتلا دیا ان کا مصدر کیا آتا ہے، ضربن آتا ہے، ضربا اور یضربو کا مصدر کیا آتا ہے، ضربن. اور اس کو منصوب رکھا، کیوں منصوب رکھا؟ کیونکہ وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہو اسے کیا کہتے ہیں، مفعول مطلق. ضربت ضربن، ضربت ضربن، دیکھا ضربن مصدر ہے اور اسی ماقبل والے فعل کے معنی میں ہے، تو یہ مصدر اس کو یہ منصوب ہوتا ہے اور یہ مفعول مطلق ہوتا ہے، اس لیے گردانوں میں بھی ضربن یہ اس کو منصوب پڑا، کیونکہ یہ کیا بن رہا ہے، مفعول مطلق، کیونکہ ماقبل والے ضربا اور یضربو ہی کے معنی میں ہے یہ بھائی. پھر آگے مجھول کے، مجھول ماضی مجھول کے کتنے صیغے ہیں، 14، لیکن صرف ایک صیغہ لیا ضربا، باقی گردان آپ خود سب کر لینا بھائی، پوری گردان کی طرف اشارہ کر دیا. اگلی مضارع مجھول کے کتنے صیغے، 14 صیغے، اس کی طرف یضربو کے ذریعے اشارہ کر دیا، ضربا کے ذریعے ماضی مجھول کی طرف اور یضربو کے ذریعے مضارع مجھول کی طرف اشارہ کر دیا. کیونکہ یہ چھوٹی گردان ہے، صرف صغیر ہے، ایک ایک لفظ کے ذریعے ایک ایک گردان کی طرف اشارہ کرتے چلے جا رہے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھر تو ضربا یضربو، آگے پھر ضربن آ گیا، تو اشکال ہوتا ہے کہ کیا وجہ ہے ضربن دوبارہ کیوں لائے، یہ تو چھوٹی گردان ہے، ایک دفعہ ضربن پہلے گزر چکا تھا، دوبارہ لانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں تو آپ دوسرا صیغہ نہیں ذکر کرتے، چھ جائے کہ آپ کیا کریں، ایک ہی صیغے کو دو دفعہ ذکر کر رہے ہیں، ایک دفعہ ضربن گزر چکا پھر ضربن ذکر کر رہے ہیں. تو جواب آج آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ پہلا جو ضربن آیا تھا وہ فعل معروف کے بعد تھا، وہ مصدر معروف تھا، اور یہ مصدر جو آیا کس کے بعد آیا، فعل مجھول کے بعد، تو یہ کون سا مصدر ہے، مصدر مجھول ہے. اور نیز اس نقطے کی طرف اشارہ ہے، بزرگوں نے اس نقطے کی طرف اشارہ کر دیا کہ یاد رکھنا اردو اور زبانوں میں تو ہو سکتا ہے کہ مصدر معروف کے لیے اور لفظ ہو اور مصدر مجھول کے لیے اور لفظ ہو، تھوڑا فرق ہو، جیسے پینا اور پیا جانا، مارنا اور مارے جانا، لیکن عربی میں دونوں کا وزن، دونوں ایک ہی صیغہ دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، وہی ضربن معروف کے لیے بھی استعمال ہوگا اور وہی ضربن مجھول کے لیے بھی استعمال ہوگا، وہی اکرام معروف کے لیے بھی استعمال ہوگا اور وہی اکرام مجھول کے لیے بھی استعمال ہوگا، وہی استخراج معروف کے لیے بھی استعمال ہوگا اور وہی استخراج مجھول کے ذریعے بھی استعمال ہوگا. تو یہ نقطہ ہے کہ مصدر دو دفعہ لایا گیا یہ بتلانے کے لیے کہ ایک مصدر معروف ہے اور ایک مصدر مجھول، اور دونوں کا وزن ایک ہی ہوتا ہے، ایک ہی لفظ ہوتا ہے دونوں کا عربی میں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آیا پھر دیکھیے بھائی کتاب پر، متن میں کیا آیا تھا، ہوا بالاہتداء حقیق، اور اہتداء کا کیا معنی ہے، ہدایت حاصل کرنا. وہ اگر یہ ترجمہ کیا جائے وہ اللہ ہدایت حاصل کرنے کے لائق ہیں تو یہ تو کفریہ معنی ہو گیا، تو یہ معنی درست نہیں. اور اگر حضور کی طرف بھی یہ نسبت کر لیں،
حضور علیہ السلام ہدایت حاصل کرنے کے لائق ہیں تو یہ بھی بے ادبی والا معنی ہے، تو یہ معنی تو صحیح نہیں ہوتا. پھر کیا کیا جائے؟ تو شارح آپ کو بتلائیں گے کہ اہتداء یہ مصدر مبنی للمفعول ہے. یہ کیا ہے؟ للمفعول. کیا معنی مصدر مبنی للمفعول؟ یعنی یہ مصدر مجهول ہے بھائی، مصدر مجهول ہے. تو پھر کیا معنی ہوگا؟ ہوا بالاہتداء حقیق، وہ لائق ہے بالاہتداء ہدایت حاصل کیے جانے کے، یعنی کہ ان سے کیا کی جائے؟ ہدایت حاصل. وہ اللہ اس لائق ہیں، وہ ہادی ہیں، وہ اس لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس لائق ہیں کہ ان سے کیا کی جائے؟ ہدایت حاصل کی جائے. تو ما ہدایت حاصل کرنا ان کے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے، کہ دوسرے کیا کریں ان سے، تو دوسرے ان سے ہدایت حاصل کریں. تو یہ اہتداء مصدر معروف نہیں بلکہ کیا ہے؟ مصدر مجهول ہے بھائی، مصدر مجهول ہے. دیکھیے اب شرح میں، قوله بالاہتداء، مصنف کا قول بالاہتداء جو ہے یہ کہتے ہیں مصدر مبنی للمفعول، یہ مصدر مبنی للمفعول ہے. اگر مبنی للفاعل کا ترجمہ کرو گے تو پھر معنی صحیح نہیں رہے گا، یا تو کفریہ معنی بن جائے گا یا بے ادبی والا. بلکہ یہ کون سا مصدر ہے؟ مصدر مجهول. وہ لائق ہے بالاہتداء کہ ان سے کیا کی جائے؟ ہدایت حاصل کی جائے. اس پر پھر اشکال ہوتا ہے. اشکال یہ کہ اہتداء یہ تو مصدر لازمی ہے، متعدی نہیں. جب ہم کسی فعل کو معروف سے مجهول بناتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ضرب زید عمرا، توجہ ہے، ضرب زید عمرا، یہ زید کیا ہے؟ فاعل، اور عمرا کیا ہے؟ مفعول. تو جب اس ضرب کو ہم ضریبا بنائیں گے تو فاعل کو حذف کر لیں گے، زید کیا ہوا؟ حذف. اور پھر جو مفعول تھا اس کو نائب الفاعل بنائیں گے، ضریبا عمر، عمر کی پٹائی کی گئی. تو فعل مجهول کے لیے نائب الفاعل چاہیے یا نہیں چاہیے؟ اور وہ نائب الفاعل کہاں سے آتا ہے؟ وہ اسی کا مفعول ہوتا ہے جو کیا بن گیا؟ نائب الفاعل بن گیا. تو یہ تو فعل متعدی میں ہوگا. فعل متعدی کسے کہتے ہیں؟ جس کے لیے مفعول چاہیے ہوتا ہے، اور فعل لازم جہاں مفعول کی ضرورت نہ ہو. مفعول کی ضرورت، تو یہ اہتداء اس کا تو معنی ہے ہدایت حاصل کرنا، یہ تو فعل لازمی ہے، مصدر لازمی ہے، اس کے لیے تو مفعول آتا ہی نہیں. تو اگر آپ اس کو کیا بنائیں گے؟ مصدر مجهول. تو مفعول اگر ہوتا تو ہم اس کو نائب الفاعل بنا دیتے، یہاں تو مفعول ہے ہی نہیں، تو پھر اس کا مفعول کیا بنے گا؟ کیسے یہ فعل مجهول آئے گا؟ کیسے مصدر مجهول آئے گا؟ اور کس چیز کو اس کے لیے نائب الفاعل بناؤ گے؟ اشکال سمجھ میں آ رہا ہے؟ جی. فائل کو تو حذف کر دیا، جب فعل مجهول لاتے ہیں یا مصدر مجهول تو فائل کو کیا کر دیتے ہیں؟ حذف. اور پھر مفعول کو اس کا قائم مقام بناتے ہیں. یہاں کوئی مفعول ہے ہی نہیں، تو پھر یہ کس طرح ترجمہ ہوگا؟ اور کیسے یہ فعل، کیسے اس کا مجهول آئے گا بھائی؟ اشکال سمجھ میں آ گیا؟ تو جواب دیں گے کہ یہاں پر بہی جار مجرور محذوف ہے. بہی جار مجرور محذوف ہے. یاد رکھو یہ جو جار مجرور ہے نا، جار مجرور یہ جس سے جڑتے ہیں وہ ان کے اندر عامل ہوتا ہے. اگر یہ فعل سے جڑے جار مجرور تو فعل اس جار مجرور میں عامل، اگر یہ مصدر سے جڑے تو مصدر ان کے اندر عامل، اگر یہ اس میں فاعل سے جڑے ضاربن سے تو یہ ضاربن ان میں عامل، اگر یہ مضروبن اس میں مفعول کے ساتھ جڑے تو مضروبن ان کے اندر عامل، اگر یہ صفت مشبہ کے ساتھ جڑے کریمن تو وہ کریمن ان کے اندر عامل، اور اگر یہ کس سے جڑے اس میں تفضیل اضربو کے ساتھ جڑے تو وہ ان کے اندر عامل. تو حاصل کلام یہ جار مجرور جس سے جڑتے ہیں وہ ان کے اندر عامل ہوتا ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھنا، یہ جو مجرور ہے نا مجرور، یہ دراصل مفعول ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ دراصل مفعول ہوتا ہے.
لیکن فعل اس کو براہ راست نصب نہیں دے سکتا. مفعول تو منصوب ہوتا ہے نا جی. یہ جار مجرور توجہ ہے جی جی. یہ جار مجرور مثلا جڑ گئے فعل کے ساتھ, تو یہ جار مجرور یہ جو ایک تو حرف جر ہے, آگے جو مجرور اسم ہے وہ دراصل مفعول ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ لیکن مفعول تو ہوتا ہے منصوب, فعل اس میں براہ راست عمل نہیں کر سکتا تھا, تو ہم نے حرف جر کا واسطہ اختیار کیا, ہم نے حرف جر کی مدد لی. مثلا میں کہتا ہوں ضربت زیدن, میں نے کس کی پٹائی کی؟ زید کی. اب میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے لاٹھی سے پٹائی کی, تو میں کہوں گا ضربت زیدن بالعصا, میں نے زید کی پٹائی کی لاٹھی کے ساتھ. توجہ ہے جی. تو یہ بالعصا کس سے متعلق؟ ضربت. تو ضربت اس کے اندر عامل ہوا, اور بالعصا یہ با جارہ اور العصا یہ دراصل مفعول بھی ہی ہے. ضربت کے لیے سوا, تو پھر اس کو مفعول بھی ہی کیوں نہیں بناتے؟ مفعول بھی ہی کیا ہوتا ہے؟ منصوب. با کو ختم کرو, العصا کو منصوب لے آؤ. تو جواب یہ کہ بھائی ضربت تو صرف ایک مفعول کو نصب دے سکتا ہے, دو یا زیادہ کو نصب مفعول بھی ہی کی بات کر رہا ہوں. مفعول فی, مفعول لہو وغیرہ وہ الگ ہیں, ان کو تو وہ نصب دے گا, لیکن مفعول بھی صرف ایک ہی کو یہ نصب دے سکتا ہے. اور ضربت زیدن, یہ زیدن مفعول بھی ایک آ گیا یا نہیں آ گیا؟ تو آگے العصا کو اب یہ نصب نہیں دے سکتا, اور میں تو اس کو جوڑنا چاہتا ہوں, تو پھر میں مدد لیتا ہوں حرف جر کی اور با لے آتا ہوں درمیان میں, ضربت زیدن بالعصا. تو یہ زیدن یہ بھی ہے مفعول بھی, اور العصا یہ بھی کیا ہے؟ مفعول بھی. البتہ علماء فرماتے ہیں کہ یہ دونوں ہیں مفعول بھی, البتہ ایک کو کہیں گے مفعول بھی صریح. یہ زیدن کیا ہے؟ ضربت زیدن. یہ زیدن مفعول بھی صریح. صریح پہلے بھی گزر چکا ہے, صاف لفظوں میں ایک بات ذکر کرنا. تو یہ مفعول بھی صریح ہے, یعنی واضح طور پر کیا ہے؟ صراحتن یہ کیا ہے؟ مفعول بھی ہے. اور العصا یہ بھی مفعول بھی ہے, لیکن یہ غیر صریح ہے. یہ کیا ہے؟ ہاں, یعنی صراحتن یہ مفعول بھی نہیں, صراحتن تو یہ جار مجرور ہے, لیکن غیر یہ ہے مفعول بھی ہی. تو اس مفعول بھی جس کو فعل نصب دے کیا کہتے ہیں؟ مفعول بھی صریح. اور یہ جو جار مجرور جو مجرور ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفعول بھی غیر صریح. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ہوتا یہ مفعول بھی ہی ہے. تو یہاں پر بھی اہتدا یہ کیا ہے؟ مصدر مجھول, اور اس کے لیے کیا چاہیے؟ نائب الفاعل چاہیے, اور نائب الفاعل کس کو بناتے ہیں؟ مفعول کو. تو یہاں بھی محذوف ہے اور بھی جار مجرور تھا, تو اس میں سے یہ ہا جو ضمیر ہے یہ کیا تھی؟ مفعول بھی غیر صریح. تو یہی اب نائب فاعل بن گئی. کیا بن گئی؟ نائب فاعل بن گئی. دیکھیے اسی کی طرف اشارہ کیا, ای بی این یحتدا بھی. دیکھو بھی نکالیے, شارح نے بتلا دیا بی این یحتدا بھی, بئی صورت کہ یحتدا بھی کہ اس سے ہدایت حاصل کی جائے. یحتدا ہدایت حاصل کی جائے, بھی اس سے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اشکال کیا ہوا کہ اہتدا کیا ہے؟ مصدر لازم. مصدر لازم ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں یہ کیا ہے؟ مصدر مجھول ہے. تو مجھول کے لیے تو کیا چاہیے؟ نائب الفاعل, اور نائب الفاعل کون بنتا ہے؟ مفعول. اور اس کا تو مفعول یہ تو فعل لازم تھا, اس کے لیے تو مفعول آتا ہی نہیں. تو پھر تو جواب دے دیا کہ یہاں پر جار مجرور ہے, اور وہ کیا بنے گا اس کے لیے؟ نائب فاعل بن جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ دوبارہ دیکھیے, قوله بالاهتداء مصنف فقال بالاهتداء مصدر مبني للمفعول, یہ مصدر مبني للمفعول ہے, اي بان يهتدى به, یعنی کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے, وہ لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے. والجملة صفة لقوله هدى, اور یہ پورا جملہ جو ہے کون سا؟ ہوا بالاہتدائی حقیق, یہ پورا جملہ صفتن, یہ صفت ہے لقولہ ہدن, مصنف کے قول ہدن سے اس کے لیے
یہ پورا جملہ مصنف کے قول ہدن کے لیے صفت ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ او یکونانی حالینی مترادفینی، یہ دونوں حال مترادفہ ہیں، او متداخلینی یا احوال متداخلہ ہیں. یہ اور دو ترکیبیں بتلا رہے ہیں آپ کو. ایک ترکیب تو بتا دی کہ ہدن کو بناؤ موصوف اور ہوا بالاحتداء حقیق، اس کو کیا بناؤ؟ صفت. دوسری ترکیب ہدن حال ہے، ہدن کیا ہے؟ حال ہے، اور ہوا بالاحتداء حقیق کو اس کی صفت نہ بناؤ. دوسری ترکیب، پہلی ترکیب میں تو صفت، دوسری ترکیب میں جیسے ہدن حال تھا، ہوا بالاحتداء حقیق، یہ پورا جملہ بھی حال ہے. یہ بھی کیا ہے؟ حال. آپ پڑھ چکے ہیں کہ حال کبھی مفرد آتا ہے اور کبھی جملہ آتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں جاءنی زید راکبن، آیا میرے پاس زید، اس حال میں جاءنی زید راکبن، آیا میرے پاس زید، اس حال میں راکبن کہ وہ سوار تھا. تو دیکھو راکبن، یہ مفرد کو میں نے حال بنایا، ایک صیغہ ہے نا، جملہ تو نہیں ہے، تو میں نے مفرد کو کیا بنایا؟ حال. اور کبھی پورا جملہ حال آتا ہے، مثلا میں کہتا ہوں جاءنی زید وہو راکب، آیا یہ وہ حالیہ ہے، آیا میرے پاس زید وہو راکب، اس حال میں کہ وہ سوار تھا. دیکھو ترجمہ ایک ہی ہے دونوں کا، تو حال کبھی مفرد ہوتا ہے اور کبھی پورا جملہ. تو یہاں پر بھی کہتے ہیں دوسری ترکیب آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ہدن وہ بمانے ہادی کے ایک حال ہو گیا، یا یوں کہو ہدن ایک حال ہوا، اور ہوا بالاحتداء حقیق، یہ پورا جملہ کیا ہوا؟ دوسرا حال ہو گیا، دوسرا حال. بات سمجھ میں آ رہی؟ حال ہوا. تو یہ جملہ ہے اور اس کو آپ کیا بنا رہے ہیں؟ حال. اور حال کو کس سے جوڑتے ہیں؟ ذوالحال. ربط ضرور چاہیے. تو اب اس صورت میں، اب ہوا ضمیر جو ہے نا، پہلے ہم نے ہدن کو راجع کی تھی کیونکہ ہم اس کی صفت بنا رہے تھے، اب ہوا ضمیر کس کو لوٹاؤ؟ ذوالحال کی طرف. تو ارسلہ کے فاعل سے حال بنا رہے ہیں، تو اس کی طرف لوٹا دیں، یعنی وہ اللہ اس حال میں کہ وہ لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی، اور یا مفعول کی طرف لوٹاؤ، ارسلہ کی ہا ضمیر جو ہے کہ اللہ نے ان کو بھیجا اس حال میں کہ ہوا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہوا بالاحتداء حقیق، وہ لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ دونوں حال ہو گئے، ہدن بھی حال، وہ حال مفرد ہوا، اور یہ ہوا بالاحتداء حقیق، یہ پورا جملہ بھی حال ہو، پورا جملہ حال ہو گیا. پھر ان کو آپ چاہیں تو حال مترادفہ بنا دیں، اور چاہیں تو حال متداخلہ. حال مترادفہ، توجہ سے، احوال مترادفہ اس کو کہتے ہیں کہ ایک ہی ذوالحال آئے، توجہ ہے جی، ایک ہی ذوالحال آیا، آگے دو حال ہیں یا تین ہیں یا چار ہیں، جتنے بھی ہیں، تو اسی ذوالحال سے پہلا بھی حال، اسی ذوالحال سے دوسرا بھی حال، اسی ذوالحال سے تیسرا بھی حال. یہ ہیں احوال مترادفہ. مترادفہ ایک دوسرے کے ہم معنی، ایک دوسرے کے، ایک دوسرے جیسے ہیں. مترادف کا کیا معنی؟ ایک دوسرے جیسے ہیں. جیسے پہلا مثلا ارسلہ کی ہوا ضمیر سے حال ہے، دوسرا بھی ارسلہ کی ہوا ضمیر سے حال، تیسرا بھی ارسلہ کی ہوا ضمیر. تو ایک ہی ذوالحال سے دو یا زیادہ حال آ جائیں تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ احوال مترادفہ. کہ ایک ہی ذوالحال سے آ رہے ہیں. اور کبھی ایسا ہوتا ہے، یاد رکھو، ادھر دیکھو، ایک ذوالحال ہے، اس سے آگے حال آیا. کیا آیا؟ آگے حال آیا. حال آیا، پھر اس حال کے اندر ایک ضمیر ہوتی ہے جس سے آگے دوسرا حال آ جاتا ہے. تو اب یہ ایک ہی ذوالحال سے حال ہے یا الگ الگ؟ الگ الگ ہیں. پہلے ذوالحال سے ایک حال آیا، مثلا دیکھو ارسلہو، ارسلہو کے اندر ہوا ضمیر، وہ کیا ہے؟ ذوالحال. اور ہدن بمانے ہادی کے، یہ کیا ہوا؟ حال. اور ہادی کیا ہے؟ اس میں فاعل. اور اس میں فاعل کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ فاعل. میں بتلا چکا ہوں ترکیب میں، جیسے ضربہ فعل کے لیے فاعل کا ہونا ضروری،
صفت کے صیغوں کے لیے بھی فاعل کا ہونا ضروری ہے. تو اسی ضارب اسی ہادی کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ ہوا ضمیر ہے. وہ پھر ذو الحال, اب یہ والی ضمیر ذو الحال بنے گی, اور آگے ہوا بالاحتداء حقیقن کیا ہے؟ یہ حال بنے گا. معنی اسی طرح رہے گا, معنی میں کوئی فرق نہیں پڑا, کیونکہ ہادی حال تھا کس سے؟ ارسلہ کی ہوا ضمیر سے. تو ہادی کے اندر ہوا ضمیر بھی اسی کو راجے. ہادی کون ہے؟ اللہ ہی, اللہ ہی ہوا ضمیر کی طرف راجے. تو مراد کون ہے؟ اللہ کی ذات. اور اسی سے پھر اگلا بھی حال آیا. تو بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ مشکل ہے؟ تو آپ چاہیں تو ان کو کیا بنا دیں, دونوں کو حال بنا. ایک ترکیب کیا تھی؟ اس دوسرے جملے کو پہلے مفرد کی صفت بنا دو, دوسرا کیا کہ دونوں کو کیا بناؤ؟ حال. اور پھر چاہو تو حال مترادفہ بنا دو, یعنی ایک ہی ذو الحال سے دونوں کو حال بناؤ, یا فاعل سے دونوں کو حال بنا دو, یا مفعول سے دونوں کو حال بنا دو, اور چاہو تو ان کو احوال متداخلہ بنا دو, یعنی فاعل سے ایک کو حال بنایا اور پھر حال کے اندر ضمیر سے اگلے کو حال بنایا, یا یوں کرو مفعول کی جو ضمیر تھی ارسلہ کی ہا ضمیر, اس مفعول سے پہلے ہدن کو کیا بناؤ؟ حال. اور پھر اس ہدن کے اندر جو ضمیر ہے اس سے پورے جملے کو حال بنا دو. تو احوال مترادفہ بھی بنا سکتے ہیں اور احوال متداخلہ بھی, معنی میں فرق نہیں پڑے گا, معنی وہی رہے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی بات بیان کر رہے ہیں. والجملہ تو صفت لقولہ ہدن, اور جملہ جو ہے یہ صفت ہے مصنف, کون سا جملہ؟ ہوا بالاحتداء. ہاں شابش, ہوا بالاحتداء حقیق, یہ پورا جملہ صفت ہے لقولہ ہدن, مصنف کے قول ہدن کسے کے لیے. او یکونان حالین مترادفین, یا یہ دونوں کیا ہوں گے؟ دو حال مترادفہ ہوں گے. یعنی کون کون؟ دونوں, ہوا بھی اور ہوا بالاحتدائی حقیق, یہ دونوں حالین مترادفین ہوں گے. او متداخلین, یا یہ کون ہوں گے؟ حالین متداخلین, متداخل یعنی ایک دوسرے میں داخل ہو رہے ہیں. دیکھو ایک حال سے اگلا حال آ رہا ہے. ویحتمل الاستیناف, اور یہ استیناف کا بھی احتمال رکھتا ہے. ایک ترکیب کیا کہ جملے کو صفت بناؤ, دوسری کیا حال بناؤ, چاہے حال مترادفہ بناؤ یا حال متداخلہ بناؤ, اور تیسری ترکیب یہ کہ یہ استیناف کا بھی احتمال رکھتا ہے. استیناف کے دو معنی آتے ہیں. استیناف کا ایک معنی ہے نئی بات کرنا, الگ بات کرنا, جو پچھلی کے ساتھ جڑی ہوئی نہیں, یعنی یہ ماقبل کے لیے صفت یا حال نہ بناؤ, بس الگ ساتھی الگ اور بات شروع کر دی مصنف نے. حضور علیہ السلام کی صفات ذکر کر رہے ہیں نا, کہ اللہ ان پر اللہ کی رحمت ہو اس حال میں کہ وہ کیا ہیں؟ ہادی ہیں. آگے پھر دوسری بات شروع کر دی, وہ بالاحتداء حقیق, حضور علیہ السلام اس لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے. تو استیناف کا کیا معنی؟ نئی بات شروع کرنا, نئے سرے سے کوئی بات کرنا, یعنی ماقبل کی صفت یا حال وغیرہ نہیں ہے ان کے ساتھ, اس طرح نہیں جڑ نہیں رہا. اور استیناف کا ایک معنی ہوتا ہے سوال مقدر کا جواب ہونا. استیناف کا کیا معنی ہے؟ سوال مقدر کا جواب. قدر یقدر تقدیر کا کیا معنی ہے؟ فرض کرنا, فرض کرنا. یعنی ایک سوال یہاں پیدا ہوتا تھا, تو اب کسی نے کیا تو نہیں ابھی, لیکن سننے والے کے ذہن میں سوال اٹھ سکتا تھا, پیدا ہو سکتا تھا, تو مصنف نے اس طرح کر دیا جیسے کسی نے واقعی سوال پوچھا ہو اور خود ہی جواب بھی دے دیا. کیا ایک مقام پہ مصنف تقریر کرتا ہوا جا رہا ہے, اور وہ مقام ایسا ہے کہ سننے والوں کے ذہن میں وہاں ایک سوال آ سکتا ہے, ان کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے. احتمال ہے, آیا تو نہیں نا, کسی نے پوچھا تو نہیں, لیکن احتمال ہے ان کے ذہنوں میں آ سکتا ہے. تو اس احتمال کو وجود کے درجے میں اتار لیتا ہے کہ گویا واقعی کوئی اس سے پوچھ رہا ہے, اور پھر آگے وہ اس کا جواب, سوال کو ذکر نہیں کرتا, صرف اس کا کیا ذکر کر دیتا ہے؟ جواب ذکر کر دیتا ہے. اس کو کہتے ہیں سوال مقدر.
سوال کا صرف احتمال تھا، لیکن اس نے اس کو باقاعدہ فرض کر لیا کہ گویا کسی نے کیا کیا ہے، مجھ سے سوال پوچھا ہے اور پھر اس کا جواب، تو اس کو کہتے ہیں سوال مقدر، ایسا سوال جس کو کیا کر لیا گیا، فرض کر لیا گیا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں ویحتمل الاستیناف، اور یہ جو ہے یہ ہوا بالاحتداء حقیق، یہ استیناف کا بھی احتمال رکھتا ہے، ایضا بھی ویحتمل الاستیناف ایضا، اور یہ استیناف کا احتمال بھی رکھتا ہے ایضا. یہ یاد رکھیے یہ بھی کے معنی میں آتا ہے، اور یہ مفعول مطلق ہوتا ہے آوا ایضا، آوا اے رجع رجوعا. اچھا تو وہ دوبارہ دیکھو، ویحتمل الاستیناف ایضا، اور یہ ہوا بالاحتداء حقیق، یہ استیناف کا احتمال بھی رکھتا ہے، یعنی کہ یہ کیا ہو، سوال مقدر کا جواب. سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے، سوال یہ کہ ما قبل میں مصنف نے کہا رحمت اور سلامتی ہو اس ذات پر جن کو اللہ نے بھیجا ہدایت دینے کے لیے، جن کو اللہ نے بھیجا ہدایت دینے کے لیے. تو کوئی پوچھنے والا پوچھ سکتا ہے کہ حضور کو اللہ نے ہدایت دینے والا بنا کر کیوں بھیجا؟ مصنف نے جواب دے دیا کہ ہوا بالاحتداء حقیق، کیونکہ وہ اس لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے، ان کا اتنا اونچا مقام ہے کہ ان سے کیا کرنی چاہیے، ہمیں ہدایت حاصل کرنی چاہیے، تو ان کا مقام ہی اتنا اونچا ہے، اسی لیے اللہ نے ان کو ہدایت دینے کے لیے ان کو اللہ نے بھیجا. بھائی تو سوال مقدر کیا ہوا، ہدن سے پیدا ہوا، ہدن سے اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہادی بنا کر بھیجا، سوال پیدا ہوا کہ اللہ نے ان کو ہادی بنا کر کیوں بھیجا، تو جواب دے دیا کہ ہوا بالاحتداء حقیق، کہ وہ ہدایت، وہ اس لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے. تو کہتے ہیں ویحتمل الاستیناف ایضا، اور یہ استیناف کا بھی احتمال رکھتا ہے. وقس علی ھذا، قس کون سا صیغہ ہے، امر امر ہے، شاباش. قس کس، آپ نے کیا گردان پڑھی ہے، بیع جی، ہاں شاباش، بیع. قاس یقیس باع یبیع، بیع بیع. وقف اور قیاس کر لیجئے علی ھذا، اسی پر قیاس کر لیجئے قولہ، مصنف کے قول کو، یہ مفعول ہے قولہ، اسی پر آپ قیاس کر لیں، ہماری اس اتنی لمبی تقریر پر ہی آپ قیاس کر لیں. قولہ، مصنف کا قول، نورن جو آگے نور آ رہا ہے، یہ اس کو بھی اسی پر قیاس کر لیں. مع الجملتی تالیتی، تالی کا معنی پیچھے آنے والا، بعد میں آنے والا، ساتھ اس جملے کے جو اس کے پیچھے آ رہا ہے. مصنف کا قول جو اوپر ہے نورن، اس کو بھی اسی ہدن پر کیا کر لو، قیاس کر لو. مع الجملتی تالیتی، ساتھ اس کے پیچھے جو جملہ آ رہا ہے، وہ کون سا جملہ، بہ الاقتداء یلیق، اس کو بھی اسی پر قیاس کر لو. جو تقریر ہم نے ہدن اور ہوا بالاحتداء حقیق میں کی، وہ ساری ترکیبیں اس میں بھی جاری ہوں گی. یعنی نورن وہ مفعول لہو بھی بن سکتا ہے، اور وہ حال بھی بن سکتا ہے، کل کے سبق میں گزر چکا. اور اس سے اگلا جملہ بہ الاقتداء یلیق، یہ اس کے لیے صفت بھی بن سکتا ہے، اور اس کے ساتھ یہ بھی حال بھی بن سکتا ہے، نوران بھی حال اور بہ الاقتداء یلیق بھی حال. پھر چاہیں تو حال کیا بنا لیں، احوال متداخلہ بنا لیں، اور چاہیں تو احوال مترادفہ بنا لیں، اور چاہیں تو اس کو کیا کریں، استیناف بنا لیں کہ اللہ نے ان کو نور بنا کر بھیجا، روشنی دینے کے لیے بھیجا. سوال کہ اللہ نے ان کو نور بنا کر کیوں بھیجا، روشنی دینے کے لیے کیوں بھیجا، یعنی مانا وہی ہدایت دینا ہے، ہدایت دینے کے لیے کیوں بھیجا. کہتے ہیں بہ الاقتداء یلیق، کیونکہ وہ انہی کی پیروی کرنا، یلیق بنا، یہ ہمارے مناسب ہے کہ ہم کیا کریں،
انہی کی پیروی کریں اور اپنے آپ کو کامل کریں، انہی کی پیروی کر کے ہم بھی اللہ کے محبوب بن جائیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی، اپنے آپ کو ہم کامل کریں اور اللہ کے محبوب بن جائیں، یہ معنی ہے. وقیس علی ھذا، اور اسی پر قیاس کر لیجئے قوله نورن، مصنف کے قول نورن کو بھی مع الجملۃ التالیۃ، ساتھ اس کے پیچھے آنے والے جملے کے. توجہ ہے میری کتاب میں یہ قوله، اس کو بڑا کر کے لکھا ہے. آپ کی کتابوں میں بھی بڑا لکھا ہے جی، سارے یہ قول، مطلب جو بڑے بڑے قول آ رہے ہیں نا درمیان میں شرح میں، ہاں جیسے اوپر ایسا قوله بالاحتدائی، قوله بڑا لکھا تھا اور بالاحتداء باقی عبارت ساری چھوٹی، تو جگہ جگہ قوله آ رہا ہے، سارے بڑے لکھے ہیں. تو کاتب نے اس قوله کو بھی بڑا لکھ دیا، حالانکہ یہ اس کو چھوٹا لکھنا چاہیے، کیونکہ یہ شارح مصنف کے قول کی کوئی آگے شرح نہیں کرنے لگے، بلکہ اس کو تو یہ تو پچھلے جملے سے جڑ رہا ہے. وقیس علی ھذا، اسی پر آپ قیاس کر لو قوله نورن، مصنف کے قول نورن. بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں سمجھ میں آئی؟ اس قول کو بڑا نہیں لکھنا چاہیے تھا، کیونکہ جہاں پر یہ بڑا قول آتا ہے نا، اس کے بعد شارح کیا کرتے ہیں، متن کا کوئی لفظ لیتے ہیں اور پھر آگے اس کی شرح شروع کر دیتے ہیں. کیا کر دیتے ہیں؟ مثلا جیسے اوپر ایسا قوله بالاحتدائی، اور پھر بالاحتداء کی شرح شروع کر دی، آگے آ رہا ہے قوله بہی، اس بہی کی کیا کر دی، شرح شروع کر دی، آگے آیا قوله وعلی آلہ، تو وعلی آلہ کی کیا کر دی، شرح. یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ نورن لکھ کر آگے وہ نورن کی تشریح شروع کر دیں، نہیں، یہ اس کا ماقبل سے تعلق ہے. وقیس علی ھذا، اسی پر قیاس کر لو قوله نورن، مصنف کے قول نور کو بھی مع الجملۃ التالیۃ، کس کے ساتھ، ہاں. اور نیز باقی سارے قوله مرفوع ہیں، مبتدا بن رہے ہیں، اور یہ قوله مفعول بن رہا ہے قس کے لیے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اسی جملے کا حصہ ہے، لیکن کاتب نے اس کو بھی عام قول کی طرح، قوله کی طرح بڑا لکھ دیا، بس اس کو چھوٹا ہونا چاہیے. حاصل کلام پھر سن لو، متن میں بالاحتداء مصدر آیا تھا، تو مصدر معروف اگر لیں تو پھر اس صورت میں اگر اللہ کی طرف نسبت کی جائے کہ اللہ اس لائق ہے کہ وہ ہدایت حاصل کرے، تو یہ تو کفریہ معنی ہو گیا. اور اگر حضور علیہ السلام کی طرف بھی یہ نسبت کی جائے کہ حضور علیہ السلام کیا کریں، ہدایت حاصل کریں، تو یہ بے ادبی والا معنی بن جائے گا. تو لہذا پھر کیا کریں، شارح نے آپ کو بتلا دیے کہ یہ اہتداء مصدر معروف نہیں ہے بلکہ مصدر مجھول ہے، اور معنی کیا ہے، ہوا حقیق بالاہتدائی، وہ اللہ کس لائق ہے کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے، اور یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے. پھر دوسرا اعتراض یہ کہ اہتداء یہ تو مصدر لازم ہے، اور اس کے لیے نائب الفاعل پھر کس کو بنائیں گے، نائب الفاعل تو مفعول کو بناتے ہیں، اس کے لیے تو مفعول آتا ہی نہیں. تو میں نے جواب دے دیا کہ یہاں بھی جار مجرور کیا ہے، محذوف ہے، اور یہ جار مجرور یہ جس سے جڑتے ہیں یہ اس کے لیے مفعول، یہ جو مجرور ہوتا ہے یہ مفعول بھی ہوتا ہے، اور اس کو کیا کہتے ہیں، مفعول بھی غیر سری. ایک فعل جس کو نصب دے وہ ہوتا ہے مفعول بھی صریح، اور یہ جو جار مجرور ہے یہ ہے مفعول بھی غیر صریح. یہ چونکہ فعل اس کو نصب نہیں دے سکتا تھا، تو ہم درمیان میں کس کو لے آئے، حرف جر کو، ہم نے حرف جر کی مدد لے لی، تو ہے یہ بھی مفعول بھی البتہ غیر صریح ہے. تو پھر جب یہ مفعول بھی ہے تو یہی کیا بن جائے گا، نائب الفاعل بن جائے گا بھائی. اور پھر اس کے بعد شارح نے آپ کو یہ بھی بتلایا کہ یا ہوا بالاحتداء حقیق، اس کو چاہو تو ہدن کے لیے صفت بنا دو، چاہے اس کو بھی ہدن کی طرح حال بنا دو، پھر حال بناتے ہو تو چاہے احوال مترادفہ بناؤ ایک ہی ذوالحال سے،
اور چاہے تو احوال متداخلہ بناؤ، یعنی اے ذوالحال سے ایک حال آیا اور پھر حال کے اندر کوئی ضمیر تھی اس سے آگے دوسرا حال آ گیا. اور اس میں استیناف کا بھی احتمال ہے، استیناف یہ یعنی ما قبل سے کے لیے نہ یہ صفت بن رہا ہے نہ حال، ایک الگ بات مصنف نے الگ صفت ساتھ شروع کر دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. یا استیناف کا دوسرا معنی، استیناف کا ایک معنی کیا؟ نئے سرے سے بات کرنا، نئی بات کرنا. اور استیناف کا دوسرا معنی کیا؟ کہ سوال مقدر کا جواب ہو. مثلا کوئی مقام ایسا ہے کہ وہاں پر مصنف کوئی تقریر کر رہا ہو اور سننے والوں کے ذہن میں کوئی سوال آ سکتا ہے، تو اس سوال، اس احتمال ہی کو کس کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے؟ وجود کے درجے میں، گویا واقعی کسی نے سوال پوچھا ہے تو اس سوال کو فرض کر لیا جاتا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ سوال مقدر. اس سوال فرض کر لیا اور پھر اس کا، جیسے کہ اس نے حقیقتاً پوچھا ہو اور پھر اس کا جواب دے دیا. سوال یہ پیدا ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ہادی بنا کر کیوں بھیجا؟ تو جواب دے دیا کہ ہوا بالاقتداء حقیق، کہ وہ اس لائق ہیں کہ ان سے ہدایت حاصل کی جائے، اس لیے اللہ نے ان کو ہادی بنا کر بھیجا. اور پھر یہ بھی بتایا کہ نورن، اور اس کے ساتھ پیچھے جو اس کے جملہ آ رہا ہے اس میں، اس کو بھی اسی پر قیاس کر لیں، اس میں بھی یہ ساری ترکیبیں جاری کر لیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس. پہ ہذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.